अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इंसाइड पे मौज़ूद फ़खर में खुश आमदीद। वफाकी काबीना का कल हुआ इजलास और ये अपने इजलास अपने अंदर ही बहुत ज़्यादा अहमियत इस वजह से रखता है कि यह इजलास पहले खुफिया करता, और इस इजलास पहले खुफिया इजलास में जो ब्यूरोक्रेट्स मुख्तलिफ वजारतों के, आपको पता है कि सेक्रेटरीज वगैरह भी इस इजलास में मौजूद होते हैं, लेकिन कल के इजलास की ख़ास बात ये थी कि तमाम के तमाम सेक्रेटरीज को इजलास से बाहर निकल जाने की हदायत कर देंगे। तुम बाहर बैठो, लॉबी में बैठो, अगर आपको ज़रूरत होगी तो बुला लेंगे। और बंद कमरे के इजलास में नहायत हसास अमूर के ऊपर ना सिर्फ गौर व फिक्र किया गया, चूँकि यह हसास अमूर इस वजह से भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर आपने बातचीत करनी थी तो PDM के इजलास के या इत्तेहादी जमातों के प्लेटफॉर्म के ऊपर वो सारी गुफ्तगू कर सकते थे, लेकिन चूँकि अगर आपने उस गुफ्तगू को यहाँ पर ऑफिशिएट करना है, उस गुफ्तगू को कोई रंग देना है या उसको किसी ऐसे मंतकी नतीजे पर पहुंचाना है जिसके लिए आपको इदारों को इस्तेमाल करने की ज़रूरत पड़ेगी, तो फिर उस इजलास की अहमियत बढ़ जाती है। कल का इजलास फेडरल कैबिनेट का यकीनी तौर पर अपने अंदर ऐसी कुछ हसासियत रखता था जिसकी वजह से शहबाज शरीफ साहब ने इजलास शुरू होने से पहले ही सेक्रेटरीज हजरात को कहा कि जनाब तुसी बाहर बैठो, और सिर्फ अपने प्रिंसिपल सेक्रेटरी डॉक्टर तौकीर शाह को इस बात की इजाज़त दी कि वो हॉल के अंदर बैठेंगे और इस इजलास की कार्रवाई के मिनट्स को रिकॉर्ड करेंगे, और ख़ास तौर पर वो हिस्सा जो क्लासीफाइड रखा गया है कल के इजलास में, उस हिस्से के मिनट्स को भी डी क्लासीफाइड करने से रोक दिया गया है। सवाल ये पैदा होता है कि कल के इजलास में ऐसी कौन सी इंफॉर्मेशन थी जिसको बाकी तमाम ब्यूरोक्रेट से छुपाना मकसूद था, और ये सवाल भी पैदा होता है कि हुकूमत आखिर करने क्या जा रही है जिसके लिए इतना ज़्यादा ये माहौल बनाया गया। और उसके बाद जो प्रेस ब्रीफिंग दी गई, उस प्रेस ब्रीफिंग के अंदर मरियम औरंगज़ेब साहिबा की जो टोन थी वो खासी हद तक डाउन थी, और जो फैसले थे और ख़ास तौर पर जो लोग फैसले सुनना चाहते थे ECL में नाम डालने के हवाले से या पॉलिटिकल पार्टीज़ एक्ट 2002 के तहत कार्रवाई के हवाले से, उसको भी जिक्र उन्होंने ज़रा प्रेस ब्रीफिंग शुरू होने के ज़रा दरमियान से थोड़ा सा बाद में किया, जिससे इस बात का तासुर पैदा होता है कि जानबूझकर इस इजलास में किए गए फैसलों को टोन डाउन किया जा रहा है। सवाल पैदा होता है कि क्यों? इस क्यों का जवाब तलाश करने की कोशिश करेंगे वफाकी काबीना के इजलास और अहम तरीन इजलास और हसास तरीन इजलास की कुछ कहानी का पता चला है, वो आपकी खिदमत में शेयर करूंगा। लेकिन उससे पहले एक इंटरव्यू आया है मंजर आम पर, और ये इंटरव्यू भी बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है क्योंकि वो तमाम लोग मेरे समेत जो ये बात जानना चाहते थे कि आखिर ये क्या हुआ था जब PDM की बातचीत चल रही थी जो है चौधरी परवेज़ इलाही साहब के साथ, और उनको चीफ मिनिस्टरशिप ऑफ़र भी कर दी गई थी, उन्होंने चीफ मिनिस्टरशिप को कबूल भी कर लिया था। फिर अचानक वो एक दिन बनी गाला में पहुंच जाते हैं और बनी गाला पर पहुंचने के बाद वो चीफ मिनिस्टर की ऑफ़र को कबूल कर लेते हैं, जिसके बाद मुस्लिम लीग, काफ और चौधरी ख़ानदान दो हिस्सों में तकसीम हो जाता है। ये इस हवाले से जो लम्हा बलम्हा की जो सिचुएशन थी उसके एक गवाह हैं चौधरी सालिक हुसैन साहब, जो चौधरी शुजात हुसैन साहब के साहबजादे भी हैं, मेंबर नेशनल असम्बली भी हैं और इस वक्त वफाकी वज़ीर भी हैं। उन्होंने एक इंटरव्यू दिया है सीनियर जर्नलिस्ट जनाब जावेद चौधरी साहब को, और जावेद चौधरी साहब ने इस मुलाकात का अहवाल अपने जो कॉलम है उसके अंदर किया है, और इस कॉलम के अंदर बहुत ही ज़्यादा जिसे मैं कह सकता हूँ कि एक ऐसी इंफॉर्मेशन है जो मौजूदा सूरत हाल से थोड़ा सा रेलिवेंट भी होती है, और जो सूरत हाल थी उस वक़्त जब इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद आ रही थी, उसके एक फ़रीक का आंखों देखा हाल है जिसको हम मुस्तनद कह सकते हैं। और इस हवाले से चौधरी सालिक हुसैन साहब का जो इस हवाले से मौक़िफ़ है वो सामने आता है। अब वो ये कहते हैं चौधरी सालिक हुसैन साहब के, जब उनसे इस हवाले से सवाल पूछा गया कि जनाब ये पहला आपका PDM क़यादत के साथ राब्ता कब हुआ और ये किस वक्त आपको पता चला कि इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद लाई जा रही है, तो इस पर सालिक हुसैन साहब ने जवाब दिया कि फरवरी के अंदर पहली मुलाकात हुई थी आसिफ अली जरदारी साहब के साथ, चौधरी शुजात हुसैन साहब की और चौधरी परवेज़ इलाही साहब की, और इस मीटिंग के अंदर चौधरी मोनस इलाही, तारिक बशीर चीमा साहब, हुसैन इलाही और चौधरी सालिक हुसैन साहब ये ख़ुद भी शरीक थे। और इस मुलाकात में आसिफ अली जरदारी साहब ने ये सवाल पूछा था चौधरी बरादरान से और ख़ास तौर पर चौधरी परवेज़ इलाही साहब से कि अगर आपको चीफ़ मिनिस्टर बना दिया जाए पंजाब का तो आपका इसके बारे में क्या ख्याल है, क्या आप हमारी तरफ से चीफ मिनिस्टर बनना कबूल करेंगे? जिस पर
चौधरी शुजात हुसैन और चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने कहा कि क्या इसका इम्कान मौजूद है, जिस पर आसिफ अली जरदारी साहब ने उन्हें कहा कि आप सिर्फ हामी भरें, हाँ करें, बाकी काम को देखना मेरी जिम्मेदारी है। जिसके ऊपर ये जवाब दिया गया चौधरी परवेज़ इलाही साहब और चौधरी शुजात हुसैन साहब की तरफ से कि हमारी तरफ से हाँ है। और फिर उसके बाद मुलाकातों का एक सिलसिला शुरू हो जाता है और इसी दौरान पीपल्स पार्टी की तरफ से लॉन्ग मार्च का ऐलान किया जाता है। आसिफ अली जरदारी साहब की शहबाज साहब से मुलाकात होती है और उसके बाद फिर ये गेम आगे बढ़ती है। फिर मुस्लिम लीग नून के वफूद की भी मुलाकातें होती हैं और उस दौरान जो अहम सवाल ज़ेरे गर्दिश आता था वो ये था कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब चीफ मिनिस्टर बन जाएंगे और उसके बाद जो नेक्स्ट इलेक्शंस होने जा रहे हैं वहाँ पे मुस्लिम लीग काफ को 15 से 17 सीट्स मिलेंगी नेशनल असम्बली की, और मुस्लिम लीग नून 15 से 17 हलकों के अंदर अपना उम्मीदवार खड़ा नहीं करेगी काफ लीग के उम्मीदवारों के मुकाबले में। और वहाँ पर इन जो मुस्लिम लीग नून के वफूद के साथ मुलाकातें हो रही थी तो वहाँ पर गारंटी का एक मरतबा सवाल पैदा हुआ। तो चौधरी सालिक हुसैन साहब ने का ये कहना है कि वो गारंटी उस सूरत में मिली जब चौधरी शुजात हुसैन साहब और चौधरी परवेज़ इलाही से खुद मिलने आ गए शहबाज शरीफ साहब, और शहबाज शरीफ साहब के साथ उनकी मुलाकात भी हुई और तकरीबन 15-20 मिनट तन्हाई में भी मुलाकात हुई। जिसके बाद मीटिंग के अंदर मोनस, मुझे, हुसैन इलाही और तारिक बशीर चीमा को बुलाया गया, कहा गया कि हमारे दरमियान जो तय हुआ है हम इसमें आपको भी गवाह बना रहे हैं। मियाँ शहबाज शरीफ ने इसके बाद तय होने वाली हर बात दोहरा दी और इस मामले में चौधरी परवेज़ इलाही साहब बहुत ही ज़्यादा खुश थे। इसके बाद चौधरी इकबाल साहब को बुलाया गया जो मीडिया को देखते हैं चौधरी परवेज़ इलाही साहब की तरफ से, और उनसे कहा गया कि मीडिया को ये ख़बर लीक कर दो, और उसके बाद चैनल्स के ऊपर टिकट्स चलना शुरू हो गए और मुलाकातें भी आना शुरू हो गई। इस मुलाकात में ये भी तय हुआ था कि हम खाने के लिए शरीफ फैमिली के घर जाएंगे, लेकिन खाने से पहले ही मोनस इलाही ने इमरान खान की मौजूदगी में तकरीर कर दी, हम सियासी लोग हैं, सियासी ताल्लुकात बनाते हैं, निभाते हैं, कोई घर आए तो उसे वेलकम करते हैं, हमारा आपसे ताल्लुक़ निभाने के लिए बना है, आप पीटीआई वाले को तगड़े तरीके से कह दें कि घबराना नहीं है। ये वो तकरीर है जो मोनस इलाही साहब ने की थी उस वक्त जब ये मुलाकातों का सिलसिला जारी था, और इस मुलाकात से वो जो खाने की ऑफ़र थी वो ठुस होकर रहेगी, बल्कि सारे का सारा मामला ठुस हो गया। इसके बाद फिर दोबारा मुज़ाकरात हुए, फिर चौधरी परवेज़ इलाही साहब के कहने पर चौधरी शुजात हुसैन साहब दरमियान में आए, जाके उन्होंने आसिफ अली जरदारी साहब से मुलाकात की, और फिर इस मुलाकात के बाद आसिफ अली जरदारी साहब का ये कहना था कि आप मोनस को साथ लेके आएँ। फिर मोनस साहब साथ गए, फिर मुलाकातें शुरू हुई और फिर ये जो सिलसिला है वो आगे बढ़ता रहा। दिलचस्प बात ये है कि ये जो मुलाकातें थीं ये 3 मरतबा जारी हुई और 3 मरतबा मोनस इलाही साहब की वजह से ही इन मुलाकातों में ब्रेक लगी। अब यहाँ पर एक और डेवलपमेंट ये हो जाती है कि इस इंटरव्यू के मुताबिक कि जो मुलाकात हुई थी आखिरी मरतबा जहाँ पर पीडीएम ने एक मरतबा फिर नरमी का मुजाहरा किया था, और उस मुलाकात के अंदर आसिफ अली जरदारी साहब ने खासी सख्त ज़ुबान इस्तेमाल की थी चौधरी शुजात हुसैन साहब के सामने चौधरी परवेज़ इलाही साहब के हवाले से। और आसिफ अली जरदारी साहब का चौधरी सालक साहब के बकौल ये कहना था कि मैं अब किस मुंह से दोबारा नवाज शरीफ साहब से रब्ता करूं, मैं हर दफ़ा बात करता हूं, मोनस ये मामला ख़राब कर देता है। जिस पर चौधरी परवेज़ इलाही साहब का ये कहना था कि मैंने मोनस को लंदन भिजवा दिया है, ये अदम एतमाद तक वापस नहीं आएगा, आप आखिरी कोशिश कर लें। और इस मुलाकात के अंदर जो मौलाना फजलुर रहमान साहब थे वो भी मौजूद थे, और चौधरी सालिक साहब का ये कहना है कि इस मुलाकात के अंदर जो मौलाना फजलुर रहमान साहब हैं वो बहुत ही ज़्यादा गुस्से में थे और उन्होंने खासी तल्ख बातें की थी चौधरी शुजात हुसैन के साथ। और सालिक साहब के मुताबिक कि मैंने पहली मरतबा अपने वालिद को इतनी सख्त बातें बर्दाश्त करते देखा और इस सूरत हाल में मुझे भी गुस्सा आ रहा था। आसिफ अली जरदारी साहब ने भी हमें बहुत सुनाई और कहा मैं 2 बार आपके पास बारात लेकर आया, लेकिन ऐन वक्त पर दूल्हा भाग जाता है। मैं नवाज शरीफ को तैयार तो कर लूँगा एक मरतबा फिर, लेकिन आप हल्फ दें कि इस मरतबा कोई गड़बड़ नहीं होगी, लेकिन फिर गड़बड़
ہو گئی. اور یہ گڑبڑ کے حوالے سے بھی جو صورتحال ہے، لاسٹ ڈے کی تفصیلات بھی چودھری صالح حسین صاحب نے آگاہ کی ہیں. انہوں نے کہا کہ ملاقات ہوئی تھی، ملاقات کے اندر چودھری پرویز الہی صاحب نے اپنی نگرانی کے اندر کھانا بھی بنوایا تھا، اور جب یہ ملاقات وغیرہ طے ہو گئی، دعائے خیر ہو گئی، تو آدھی رات کو ہی چودھری پرویز الہی صاحب نے پھول اور پھل منگوائے. انہوں نے کہا جناب میں نے آصف علی زرداری صاحب کا شکریہ ادا کرنے جانا ہے. تو ہم نے انہیں کہا کہ جناب اب رات ہو گئی ہے، صبح کا انتظار کر لیں. انہوں نے کہا نہیں، میں ایسے ویلے جانا ہے. اور اس کے بعد پھر وہ گئے، وہاں پر ملاقات بھی ہوئی، ان کا شکریہ بھی ادا کیا گیا. وہ سارے اس وقت تک بہت خوش تھے. اب یہ جو آخری دن والا معاملہ ہے، اس کے اوپر چودھری صالح حسین صاحب کا یہ کہنا ہے کہ 28 مارچ کو معاملہ ٹھیک چل رہے تھے. 28 مارچ کو کال آئی اور اس کے اندر یہ بات بتائی گئی کہ جناب پی ٹی آئی والے آ رہے ہیں ملنے کے لیے. تو چودھری شجاعت حسین صاحب نے چودھری پرویز الہی سے پوچھا اے ہن کی لین آ رہے ہیں، جس پر چودھری پرویز الہی نے ان کو جواب دیا کہ ہن اینا نو مگروں لان واسطے مل لینے ہیں، یعنی ان سے جان چھڑانے کے لیے ان سے مل لیتے ہیں. پھر وہ آئے، وہاں پر بھی جو ہے ملاقات ہوئی. اس ملاقات کے اندر بھی کچھ طے نہیں ہوا، اور ان کو یہ پیغام دے دیا گیا چودھری برادران کی طرف سے شاہ محمود قریشی صاحب سے کہ جناب ہم آپ کے ساتھ نہیں چل رہے. بلکہ وہاں پر طارق بشیر چیمہ صاحب کی شاہ محمود قریشی صاحب کے ساتھ کچھ تلخ کلامی بھی ہو گئی تھی. لیکن پورچ میں جب وہ باہر نکل رہے تھے واپس جانے کے لیے، وہاں پر شاہ محمود قریشی صاحب کی مونس الہی صاحب کے ساتھ گفتگو ہوئی ہے، اور شاہ محمود قریشی نے مونس الہی کو کہا کہ طارق چیمہ آپ کا کام خراب کر دیں گے. انہوں نے کہا یہ سرگوشی انہوں نے کی، لیکن یہ سرگوشی ہم نے سن لی. اس کے بعد پھر یہ پتہ چلا کہ پرائم منسٹر آفس سے فون آیا، اور چودھری پرویز الہی صاحب نے کہا کہ جناب ہمیں مل لینا چاہیے، بات سن لینی چاہیے. جس پر چودھری شجاعت حسین صاحب نے مونس الہی اور چودھری پرویز الہی صاحب دونوں کو یہ بات کہی کہ ملن دی کوئی لوڑ نہیں ہے، کوئی لوڑ نہیں ہے جان دی. جس پر انہوں نے کہا کہ یار انہوں نے مل لینے ہیں، مگروں لان لی ملنا ضروری ہے. تو پھر چودھری شجاعت حسین صاحب نے ان سے کہا کہ تسی جا رہے ہو پر کوئی وعدہ نہ کر کے آنا، کوئی ڈیل نہ اوکے کر کے آنا ہے. جس پر ان کو یہ کہا گیا کہ جناب بالکل ٹھیک ہے، ہماری طرف سے کوئی بات نہیں ہوگی. لیکن وہاں پر جاتے ہی جو ملاقات ہوئی ہے اور اس ملاقات کے جو تفصیلات سامنے آئیں، اب وہ یہ پتہ چلا کہ جناب چودھری پرویز الہی صاحب نے وہاں پر جاتے ہوئے ہی اس ساری صورتحال کو تسلیم بھی کر لیا، اور یہ جو پی ڈی ایم کے ساتھ معاملہ طے تھے اس کو ختم کر دیا. اب یہ کہانی ہے. جو اس انٹرویو کا سب سے امپورٹنٹ نقطہ ہے وہ بشرا بی بی کے حوالے سے، اور یہ بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے، کیونکہ صالح حسین صاحب کی یہ گفتگو پڑھنے کے بعد، چونکہ میں نے سنی نہیں ہے، پڑھی ہے کالم کے اندر، پڑھنے کے بعد اس قسم کا تاثر ملا مجھے کم از کم کہ بشرا بی بی کی طرف سے کچھ ایسی کوئی ایکٹیویٹی ہوئی جس کی وجہ سے مونس الہی صاحب اور پرویز الہی صاحب یہ دونوں ہی ایک ہی ملاقات کے اندر ڈھیر ہو گئے عمران خان صاحب کے ساتھ. اور ان کا یہ ماننا ہے کہ یہ جو بشرا بی بی ہیں، ان کا رابطہ کرایا تھا خسرو بختیار صاحب نے مونس الہی صاحب کے ساتھ، اور اس کے بعد ایک اور خاتون تھیں جو درمیان میں تھیں. اور بشرا بی بی نے عمران خان صاحب کے ساتھ ہونے والی جو ڈیل ہے چودھری صاحب کی، اس کی گارنٹی دی تھی. اور جب ان سے یہ سوال پوچھا گیا کہ کیا آپ مانتے ہیں کہ واقعتاً بشرا بی بی نے گارنٹی دی ہے چودھری پرویز الہی صاحب کو عمران خان کی، تو چودھری صالح حسین صاحب کا تاریخی جملہ ہے، یہ تاریخی جملہ، وہ یہ کہتے ہیں کہ پورے ملک میں صرف بشرا بی بی ہی واحد خاتون ہیں، واحد شخصیت ہیں جو عمران خان صاحب کی گارنٹی دے سکتی ہیں. ان کے علاوہ کوئی بندہ ان کی گارنٹی نہیں دے سکتا. اب یہ جو انٹرویو جس کے میں نے کچھ پوائنٹس آپ کے سامنے رکھے ہیں، یہ وہ صورتحال کی عکاسی کر رہے ہیں کہ کس طریقے سے اچانک یہ سب کچھ ہوا. اور جب یہ بشرا بی بی کا ذکر آیا تو پھر اس بات کا کچھ امکان پیدا ہو گیا کہ یار یہاں پر بھی کچھ اور معاملہ نہ چل گیا ہو. البتہ اس انٹرویو میں جنرل باجوہ صاحب کے حوالے سے بھی ایک انکشاف ہے، اور وہ یہ ہے کہ چودھری پرویز الہی صاحب نے 2 مرتبہ فون کیا جب ان کی بات چیت چل رہی تھی پی ڈی ایم کے ساتھ جنرل باجوہ صاحب سے، اور ان سے پوچھا کہ جناب دسو سانو ساری رہنمائی کرو اسی کہڑے پاسے ال جانا ہے. تو باجوہ صاحب کی طرف سے جواب ملا کہ بھائی یہ آپ کا اپنا فیصلہ ہے، آپ اپنا سیاسی فیصلہ خود کریں، ہمارا اس سارے صورتحال سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، ہم نے اپنے آپ کو اس صورتحال سے الگ کر لیا ہے. جس کی وجہ سے یہ جو ڈیل ان کی
پی ڈی ایم کے ساتھ آلموسٹ فائنل ہو گئی تھی، لیکن اس کے بعد پھر کوئی چکر چلا ہے، کوئی تویز کا چکر چلا ہے، کوئی دم پھونک کا چکر چلا ہے، یا کوئی اور چکر چلا ہے، جس کے بعد یہ سارا وہاں پہ معاملہ لپیٹ لیا گیا۔ اب یہ جو ڈیفینیٹلی جو کچھ ہو چکا ہے وہ تو واپس نہیں ہو سکتا۔ چودھری پرویز الہی صاحب چیف منسٹر بن چکے ہیں، اور اب مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے کم از کم چودھری پرویز الہی صاحب سے اس وقت تک کے راستے تو الگ ہو چکے ہیں، لیکن یہ سیاست ہے، کل کو کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ لیکن چودھری سالک حسین صاحب کا یہ ماننا ہے اس وقت بھی کہ اس جو انجام ہے چودھری خاندان کے کا، وہ اس کے اندر رول ہے چودھری مونس الہی صاحب کا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ اب آگے کیسے پہنچتی ہے صورتحال، لیکن اب تک کی یہ سچویشن ایسی ہے۔ خیر، یہ چونکہ ایک موجودہ حالات کے مطابق ایک چیز تھی جو میں نے سوچا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ اصل میں بات ہے ہماری وفاقی کابینہ کی۔ وفاقی کابینہ کے اجلاس کی چونکا دینے والی تفصیلات ہیں۔ تفصیلات اس وجہ سے چونکا دینے والی ہیں کہ یہ ایسا ہوتا نہیں ہے، یہ انپریسیڈنٹڈ ہے کہ وفاقی کابینہ کا اجلاس ہو، سیکٹری لیول کے تمام افسران وہاں پہ موجود ہوں، کیبنٹ سیکٹری ہوں، سیکٹری لا ہوں، سیکٹری ڈیفنس ہوں، سیکٹری انٹیریئر ہوں، سیکٹری پیٹرولیم ہو، سیکٹری آئل اینڈ گیس ہو، ہر ایک وفاقی محکمہ کا سیکٹری وہاں پر موجود ہوتا ہے، تاکہ کابینہ کا جو وزیر ہے اس کے محکمے کا وہ اس کے ساتھ چیزوں کو شیئر کر سکے، فائلیں اس نے اٹھائی ہوتی ہیں۔ اس کیبنٹ میٹنگ کے آغاز پر ہی شہباز شریف صاحب نے تمام سیکٹریز کو یہ کہہ دیا کہ جناب آپ اجلاس سے باہر نکل جائیں، اور صرف اپنے پرنسپل سیکٹری توقیر شاہ سے کہا کہ آپ نے ابھی ادھر ہی بیٹھنا ہے، آپ نے یہ ساری کارروائی کو نوٹ کرنا ہے، اور پھر اجلاس کی کارروائی شروع ہو جاتی ہے۔ اس اجلاس کے جو فیصلے اب تک سامنے آئے ہیں اس میں ایک تو یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں ڈیکلیریشن بھیجا جائے گا پاکستان تحریک انصاف کو تحلیل کرنے کے حوالے سے، اور اس کے لیے جو پولیٹیکل پارٹیز ایکٹ ہے 2002 اس کے تحت یہ کارروائی کی جائے گی، اور اس کے سیکشنز ہیں 15 ہے، 17 ہے، 2 ہے، 5 ہے، 7 ہے، اس کے تحت یہ ساری کی ساری کارروائی کی جائے گی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جناب ایک فیصلہ آپ نے لے لیا، لیکن اس کے لیے اتنا زیادہ یہ جو سیکریسی ہے وہ کیوں رکھی گئی؟ اب جہاں تک سیکریسی کا معاملہ ہے تو آج کے اجلاس میں جب سیکٹریز حضرات کو باہر نکال دیا گیا تو صرف 2 سیکٹریز ایسے تھے جن کو دوبارہ اس اجلاس میں بلایا گیا۔ ایک تھے سیکٹری لا۔ سیکٹری لا کو اس وقت اجلاس میں بلایا گیا جب اعظم نذیر تارڑ صاحب نے پاکستان تحریک انصاف کے خلاف جو ڈیکلیریشن ہے اس کو فائل کرنے اور سپریم کورٹ میں بھجوانے کے حوالے سے آئینی اور قانونی نکات کے اوپر بریفنگ دی، اور ان کی معاونت کے لیے طلب کیا گیا سیکٹری لا کو، جنہوں نے بریفنگ دی، اور اس کے بعد وہ اجلاس سے ان سے کہا کہ جناب تھینک یو ویری مچ، اب آپ جائیں، وہ چلے گئے، جس کے اوپر پھر کابینہ کے اراکین نے جو وزیر قانون ہیں اعظم نذیر تارڑ صاحب، ان کے ساتھ سوال و جواب کی ایک لمبی چوڑی نشست کی، اور اس کے بعد پھر اس معاملے کو فائنلائز کر دیا گیا۔ اس کے بعد بلایا گیا سیکٹری انٹیریئر کو۔ جیسے ہی سیکٹری انٹیریئر آتے ہیں تو یہ ہدایت کر دی جاتی ہے کہ اب سے میٹنگ کا اگلا حصہ کلاسیفائیڈ ہوگا، یعنی یہ جو میٹنگ کا حصہ ہے اس میٹنگ کے اندر اس سیکشن کے اندر جو بھی گفتگو ہوگی وہ ریکارڈ تو ہوگی لیکن وہ پبلک نہیں کی جائے گی، وہ کلاسیفائیڈ ہی رہے گی، اور پھر اس حصے میں جو وفاقی کابینہ کے اراکین ہیں ان کو بھی پابند کر دیا گیا کہ آپ نے باہر جا کر کسی سے اس حوالے سے کوئی بات نہیں کرنی، اور سیکٹری لا کو بھی پابند کر دیا، اور سیکٹری انٹیریئر کو بھی پابند کر دیا گیا کہ آپ نے باہر جا کر کوئی بات نہیں کرنی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ کچھ اس قسم کے اقدامات اٹھانے کا سوچ رہی ہے جس کا تعلق جا کے وزارت دفاع سے وزارت داخلہ سے بنتا ہے، اور اگر وزارت داخلہ سے بنتا ہے تو یقینی طور پر لا اینڈ آرڈر کے معاملات ہوں گے، اور اگر انٹیریئر منسٹری سے بنتا ہے تو انٹیریئر منسٹری کے انڈر جو ڈپارٹمنٹس کام کرتے ہیں ان کے ساتھ آئے گا۔ اب یہ تو نہیں ہے کہ کوئی پاسپورٹ امیگریشن کے حوالے سے انہوں نے کوئی کام کرنا ہے، یقینی طور پر کوئی تحقیقات ہوں گی جو ایف آئی اے کے نیچے آتی ہوں گی، جو سائبر کرائمز کے نیچے آتی ہوں گی، جو اسپیشل برانچ یا انٹیلیجنس بیورو کے انڈر ہوتی ہوں گی، کچھ ایسی چیزیں انہوں نے کرنی ہوں گی نا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ فیوچر کے اندر آنے والے دنوں اور ہفتوں میں کچھ ایسا آپریشن ہونے جا رہا ہے، کچھ ایسی تحقیقات ہونے جا رہی ہیں جن کے نتیجے میں کچھ گرفتاریاں متوقع ہیں،
اور وہ گرفتاریاں کسی اعلیٰ شخصیت کی بھی گرفتاری ہو سکتی ہے یا کسی جماعت کے لیڈر کی گرفتاری ہو سکتی ہے، جس کے لیے یہ اتنا زیادہ ماحول بنایا گیا، ادروائز تو اس کی ضرورت نہیں تھی۔ اب یہ چاہتی تھی فیڈرل کیبنٹ کہ اس اجلاس کے اندر اس موقع پر جو چیزیں طے ہوئی ہیں وہ ابھی پبلک میں نہ جائیں، کیونکہ پبلک میں جانے کا مطلب یہ ہوگا کہ کچھ انزائٹی کریٹ ہوگی، اور وہ یہ چاہتے ہوں گے کہ یہ گرفتاریاں، یہ آپریشنز، یہ تحقیقات، یہ ان کو ابھی خفیہ رہنا چاہیے، اور اسی لیے ان کو خفیہ رکھا گیا ہے۔ اور یقینی طور پر اگر ان کو خفیہ رکھا گیا ہے تو اس کے پیچھے کچھ نہ کچھ انہوں نے اپنے لیے لاجکس کو ڈیولپ کیا ہوگا، اور مناسب وقت کے اوپر اس آپریشن کو جو طے کیا گیا ہے، جس کی آج منظوری دے دی ہے فیڈرل کیبنٹ نے، اس منظوری کو ایگزیکیوٹ کیا جائے گا، اور ہمیں پھر کسی دن اچانک یہ آپریشن ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت فیڈرل گورنمنٹ بالکل تیار ہو چکی ہے کسی بھی سیاسی جماعت، خاص طور پر پاکستان تحریک انصاف اور اس کی لیڈرشپ کے خلاف کریک ڈاؤن کرنے کے لیے، تحقیقات کرنے کے لیے، اور کسی بھی وقت یہ آپریشن اب شروع ہو سکتا ہے۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔